सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। 22 नवंबर को पेशावर में पीडीएम का जलसा होना है। पेशावर इंतजामी ने इजाज़त देने से मना कर दिया है, लेकिन पीडीएम के कोऑर्डिनेटर और पीडीएम के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी वाज़ेह तौर पर कह चुके हैं कि ये जलसा अपने वक्त पर ही होगा। कल भी मानसहरा में जलसा हुआ, उसकी भी इंतजामी ने इजाज़त नहीं दी थी। अब पेशावर की हुकूमत, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत क्या सोच रही है? कामरान बंगश साहब मुशीर इत्तलात इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए, आपने वक्त निकाला। अब कल मानसहरा में जलसा हुआ था, परसों फिर पेशावर में होना है। कल भी इजाज़त नहीं दी इंतज़ामिया ने, परसों की भी इजाज़त नहीं है, लेकिन पीडीएम ने कल भी जलसा किया और परसों भी करने जा रही है। क्या करेगी हुकूमत फिर? ये तो हुकूमती रेट को मुस्तकिल चैलेंज किया जा रहा है। ये देखें, अपोजिशन की जानिब से इंतहाई गैर जिम्मेदाराना और बचगाना हरकत हो रही हैं। ये हटदर्मी का और ये इस तरह की जो बेवकूफ़ाना हरकत हैं, ये इसका टाइम नहीं है। कोरोना जो है वो सिर्फ पेशावर की अगर मैं आपको स्टेटिस्टिक्स बताऊं तो 13% है, और जो पिछले हफ्ते के निस्बत दुगना हुआ है, यानी पिछले हफ्ते 6% था, अब 10%। तो इन हालात में ये इस तरह की बातें करना और ये हुकूमत को भड़काना कि जी हुकूमत कुछ भी करे हम करेंगे, हमारा मकसद अब इस वक्त सियासत का नहीं है, ना हम किसी किस्म की जोर ज़बरदस्ती करना चाहते हैं। अपोजिशन जो है वो खुद अपने लिए एक गड़ा खोद रही है और हमारे अवाम को एक मुस्तकिल थ्रेट में डाल रही है। अवाम की जिंदगी और अवाम की सेहत को ये थ्रेट है, धमकी है, और ये कुलम कुला मैं ये समझता हूँ कि ये अवाम दुश्मनी का सबूत दे रहे हैं अपोजिशन। तो हुकूमत ने तो बारहा, हमने तो देखें अपनी रिवायात को मद्देनजर रखते हुए हम तो खुद उनको दावत भी दी है, हमने जरगा भी बना लिया, उनके साथ मुज़ाकरात की भी दावत दी, उनको ये भी कहा कि उनके साथ उनको हम बाकायदा तौर पर कोरोना के बाद उनको हमने ओपनली कह दिया कि कोरोना के बाद आप आएँ, जलसे करें, जुलूस करें, जितने भी करना चाहते हैं। उससे हमारी हुकूमत की सेहत पे या सियासी उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। ये सियासत जारी और सारी रहती है। ये वक्त अब सियासत का नहीं है बल्कि क़यादत शो करने का है, लीडरशिप दिखाने का टाइम है। तो अब ये पता नहीं ये किस उसमें कर रहे हैं, किस बोगस और अनाज में ये लगे हुए हैं। कामरान साहब, फिर जब हुकूमती रेट को कहीं से भी चैलेंज किया जाता है तो फिर हुकूमत हरकत में आती है, एक्शन लेती है। वो एक्शन क्या हो सकता है? कल मानसहरा में जब इंतज़ामिया ने इजाज़त नहीं दी, फिर जलसा हुआ, वहाँ पर फिर हुकूमत ने अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया। उस पर अगर एक्शन लेते तो शायद पेशावर जलसे को रोकने की उसका कोई नुक्ता आगाज़ आपको मिल जाता। अरबाब साहब, इनका एक तरीकाकार है रोना धोना, रोना पीटना, ये लगाया होता है हर वक्त। तो हम इनको किसी किस्म की सियासी शहादत का मौका नहीं देना चाह रहे, वरना हुकूमत की इतनी कैपेसिटी है कि ये जत्थों को हम रोक सकें। ये 11 जमाती जत्थे जो हैं जो हुकूमती रेट को चैलेंज कर रहे हैं, लेकिन इनको एक मौका मिल जाएगा और फिर ये अपना रोना धोना पीटना शुरू कर देंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर इन्होंने दोबारा से भी ऐसी हरकत की और उसकी वजह से केसेस में इजाफा हुआ तो हमारे पास ऑप्शन खुले हुए हैं। हम इनको जो है फिर अपने कानूनी जो ऑप्शन हैं वो इस्तेमाल करके फिर हम इनको दिखा देंगे कि ये जब हुकूमती रेट को या कानून को बाकायदा तौर पर ये चैलेंज करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जजमेंट आप पढ़ लें, ये पता नहीं किन सोचों में गुम है। अगर ये जितना भी बड़ा जलसा कर लें हमें क्या फर्क पड़ेगा? हमें बतौर हुकूमत या बतौर सियासी जमात के हमें क्या फर्क पड़ेगा? हाँ, फर्क इतना पड़ेगा कि अवाम की जिंदगी अगर खतरे में हुई, हमारा हेल्थ सिस्टम चौक हुआ, इधर कोरोना केसेस बढ़े, अवाम की जिंदगी खतरे में पड़ गई, तो ये हमारे लिए। कामरान साहब, ज़ाहिर है अवाम की ज़िंदगियों को महफूज करना जिम्मेदारी तो आपकी ही है। वो चाहे अपोजिशन नहीं मान रही, जलसा कर रही है, एनसीयूसी अगर तजावीज़ देती है फ़र्ज़ के तौर पे कि स्कूलों को बंद कर दिया जाए, कॉलेजेस को बंद कर दिया जाए, और कोई उसकी खिलाफ वर्जी करता है, वो स्कूल खोलता है फिर भी, तो उसके खिलाफ हुकूमत एक्शन लेती है, कार्रवाई करती है। अपोजिशन के खिलाफ जब आप लोग एक्शन नहीं ले रहे, जब कार्रवाई नहीं कर रहे, और फिर ज़ाहिर है इस बात का बरमला इजहार भी किया जा रहा है कि नहीं, सियासी शहादत का मौका उनको नहीं देना, तो अवाम की ज़िंदगियों को तो ख़तरे में डाला जा रहा है। फिर अवाम क्या करे, कहाँ जाए, जब हुकूमत भी कोई एक्शन लेने को तैयार नहीं है? देखिए, हम लेंगे, ज़रूर एक्शन लेंगे, और हम अपने ऑप्शन हमारे पास खुले हुए हैं। इनको हम ना तो बाय फोर्स रोकना चाहते हैं, लेकिन ये भी नहीं हम इनको करने देंगे कि ये अवाम की ज़िंदगी को एक खतरे में डाल दें। पेशावर की मैं आपको एक पोजीशन बता दूं कि पेशावर सबसे ज़्यादा इफेक्टेड डिस्ट्रिक्ट है और इसकी वजह से सुपर कन्वर्जेंस हो सकती है। तो इनको भी मेरे ख्याल से देखें, अगर हम जोर ज़बरदस्ती या फोर्स इस्तेमाल करें तो इनको हम रोक सकते हैं। बड़ा आसान है, जैसे इन्होंने हमेशा किया है। हमारी सबसे बड़ी रैली थी, इन्होंने सवाबी के मुकाम पर नून लीग नहीं रोकी थी उनकी उस वक्त जो वफाकी हुकूमत थी, और इन्होंने हमेशा जो स्टेट मशीन की है उसको इस्तेमाल किया। जमहूरी हमारा एक राइट था, हम एक जमहूरी स्ट्रगल कर रहे थे, लेकिन ये अब क्या बात हुई कि पूरी दुनिया कोरोना से लड़ रही है और आप
چھوٹے بچوں کی طرح ضد پہ اڑے ہوئے ہیں. اگر ہم آپ کو کچھ کہیں گے تو کل کو آپ رونا دھونا پیٹنا شروع کر دیں گے. کامن صاحب پھر جہاں ان کو جلسہ کرنا ہے اس کے ارد گرد کے علاقوں میں پھر کنٹینرز لگا کر راستے وغیرہ بند کیے جائیں گے, بلاک کیے جائیں گے, یہ کوشش کی جائے گی کہ لوگ پھر جلسہ گاہ نہ پہنچ سکیں. ظاہر ہے ان کی جانوں کو محفوظ کرنے کے لیے چاہے آپ یہ اقدامات اٹھائیں, لیکن پھر یہ اقدامات حکومت اٹھا رہی ہے, تیاری ہے ایسی؟ ارباب صاحب فی الحال تو میں آپ کو صرف اتنا ہی بتا سکتا ہوں کہ ہم اپنے تمام جو آپشنز ہیں وہ کھلے رکھ رہے ہیں. ان کو ہم ابھی بھی موقع دے رہے ہیں کہ یہ سیاسی بلوغت کا اور ذمہ داری کا مظاہرہ کریں اور حکومت کو کسی قسم کی مجبور نہ کرے کہ ہم کوئی بھی اقدام اٹھائیں اس طرح کا. اور یہ ہے بڑے سینئر پولیٹیشنز ہیں, ان میں کافی سیاست میں رہ چکے ہیں. اب یہ نہیں پتا کہ یہ کس کے اشاروں پر یہ کچھ کر رہے ہیں, کس کے اشاروں پر ناچ رہے ہیں یہ لوگ, اور ایک جلسے سے کیا ہوگا ان کو اتنی سمجھ نہیں آتی. ہماری حکومت کو کیا نقصان پہنچے گا, ہماری سیاست کو کیا نقصان پہنچے گا, عوام کو نقصان پہنچے گا, عوام الٹیمیٹ اس کے افیکٹیو ہوں گے. اب یہ پتہ نہیں یہ کن اشاروں پہ ناچ رہے ہیں, اس کی ہم خود بھی اب دیکھ رہے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ یہ لوگ اب ضد پہ اڑ گئے. صحیح. تو کامل صاحب پھر یہ کلیئر ہے کہ کوئی گرفتاری یا کوئی کیس چاہے انتظامیہ کی بات وہ مانے یا نہیں مانے, یہ ایسی کوئی کارروائی نہیں ہونی اپوزیشن کے خلاف کے پی حکومت کی جانب سے؟ ارباب صاحب ہمارے پاس تمام آپشن کھلے ہوئے ہیں اور ہم غور کر رہے ہیں. انشاءاللہ آپ کو ہم اپنی اسٹریٹجی بہت جلد بتا. صحیح. اچھا, بی آر ٹی والا معاملہ بھی 2 روز میں آپ درہ اسٹیشن کے پاس ہم نے دیکھا 2 بار بی آر ٹی خراب ہو گئی, مناظر دیکھے لوگ دھکا لگا رہے ہیں بس کو. یہ کیوں بتایا گیا کہ معمولی نقصہ کوئی, لیکن یہ معمولی نقصوں یا یہ آگ لگنے کے واقعات ہوں, یہ قابو میں کیوں نہیں آ پا رہے, کیا وجہ ہے؟ یہ اس کی انکوائری دوبارہ سے سٹارٹ ہو گئی ہے. جو 2 واقعات پیش آئے ہیں, بطور جو ٹیکنیکل لوگ ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس طرح کے واقعات ہوتے رہتے ہیں, معمول کا ایسا ہے, لیکن ہم ان کو افورڈ نہیں کر سکتے. تو یہ جو مشکلات پیش آ رہی ہیں 2 کیسز جو دوبارہ رپورٹ ہوئی ہیں ریزمپشن کے بعد, تو ہم اس کو دیکھ رہے ہیں اور اس کو انکوائر کر رہے ہیں کہ کیا یہ ٹیکنیکل مسئلہ ہے یا کوئی اور وجہ بھی ہے. کیونکہ آپ دیکھ لیں کہ جب بھی کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہوتی ہے یا کوئی پولیٹیکل موومنٹ ہوتی ہے تو اس طرح کے واقعات سامنے آنا شروع ہو جاتے ہیں, اور یہ بی آر ٹی جو ہے ایک سافٹ ٹارگٹ بن گیا ہے سب لوگوں کے لیے. تو ہم اس اینگل سے بھی اس کو دیکھ رہے ہیں کہ کہیں یہ کسی کی سازش یا کوئی وہ تو نہیں ہے جس کی وجہ سے اس میں یہ مسائل آ رہے ہیں. کامن صاحب ظاہر سافٹ ٹارگٹ تو کیونکہ بار بار واقعات پیش آ رہے ہیں اس لیے وہ رپورٹ بھی ہو رہے ہیں, نظر بھی آ رہا ہے, آگ بھی بار بار لگ رہی ہے, تو یہ سوالات کھڑے ہو رہے ہیں کہ کیا جلد بازی میں اس کا افتتاح کر دیا گیا, کیا میکینیکل سسٹم کا پراپر انسپیکشن نہیں کیا گیا تھا, کیونکہ اس میں لوگ موجود ہوتے ہیں, اگر خدا نہ خواستہ چلتی بس میں آگ لگ جائے تو لوگوں کی زندگیوں کو وہاں بھی خطرات لاحق ہو سکتے ہیں. دیکھیں اس میں جو بسز کی ورک ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہے کہ ہم اس کو بنیاد بنا کر یہ کہہ سکیں. سب سے جو میجر اس کا کمپوننٹ تھا وہ کوریڈور تھا, 28 کلومیٹر کا کوریڈور. اس میں الحمدللہ ابھی تک کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ جو سول ورک سے یا کوریڈور میں یا جو ٹریفک مینجمنٹ کا ہمارا پورا پلان تھا یا فیڈر روٹ سے, اس میں ایشو نہیں آ رہا. یہ صرف ایک بسز میں زیادہ تر, بلکہ تمام ایشوز جو ہے وہ بسز میں آئے. اس سے زیادہ ہمارا آئی ٹی ایس کا سسٹم ہے وہ بھی اسموتھلی چل رہا ہے. کوریڈور بالکل ٹھیک ہے, کہیں پہ کوئی ڈسٹرپشن نہیں ہے. تو میرے خیال سے یہ کہنا کہ جلد بازی میں ہوا, ہاں بسز کی جو ایک جو رپورٹس آ رہی تھی کہ وہ کیپیسیٹر میں آگ لگ رہے تھے, وہ مسئلہ ریزالو ہو گیا جس سے تھریٹننگ تھا وہ کہ کسی کی زندگی خدا نخواستہ خطرے میں نہ ہو. اب ایشو جو 2 رپورٹس ہیں 2 کیسز, لیکن اس میں یہ بھی دیکھ لیں کہ یہ 1% سے بھی کم بن رہے ہیں کیسز, کیونکہ 128 کی فلیٹ تو ابھی کوریڈور پر چل رہی ہے. لیکن کامل صاحب بسز کا کیا ری انسپیکشن آپ نے کرایا؟ جس کمپنی سے بسز لی تھیں کیا ان سے بات ہوئی ہے, ان کی جانب سے کوئی کیا جواب آیا؟ کیونکہ ہر تھوڑے دن کے بعد یہ اس طرح کا کوئی واقعہ پیش آ رہا ہے نا. جی یہ جو کمپنی ہے ان کے نمائندگان یہاں پہ موجود ہیں. آلریڈی جو 38 دن کے لیے سروس جو سسپینڈ ہو گئی تھی اس میں بھی ان کے ساتھ مطلب ڈیورنگ دا وارنٹی ہے ساری چیزیں. تو گورنمنٹ کے اوپر اس سے کوئی فائنینشیل امپلیکیشن نہیں ہے. ایشو جو ابھی یہ 2 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, ایک کلچ کا ایشو تھا اور ایک گیئر کا ایشو تھا. یہ دونوں جو ہے وہ کمپنی کے ساتھ ٹیک اپ کیا ہوا ہے ہماری کمپنی میں جو ٹرانس پشاور ہے, لیکن ہم اس کو نہیں کر سکتے. آپ ٹھیک کریں صاحب, ہم اس کی ان ڈیپتھ انالیسس کریں. تو ان کی انکوائری تو چل رہی ہے کامل صاحب, لیکن کیا ہی بہتر ہو کہ جتنی بھی بسز ہیں تمام بسز کو ایک بار ایک ری انسپیکشن آپ کروا لیں, ان کو ری چیک کر لیا جائے, تاکہ اب یہ سلسلہ چونکہ 38 روز تک یہ بند رہی تھی, اس کے بعد یہ چلنا دوبارہ شروع ہوئی ہے, تو اب یہ سلسلہ رکے نہیں آگے. پھر چونکہ عوام کو ایک سہولت تو مل گئی ہے تو اس کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. ارباب صاحب میں ابھی آیا ہوں پشاور سٹی کا وزٹ کر کے, کیونکہ میرا حلقہ بھی ہے, تو بہت زیادہ لوگوں کی ایکسائٹمنٹ ہے, بہت زیادہ لوگ ہیں اس میں. اب آپ کا جو یہ پوائنٹ ہے کہ سارے بسز کو ایک دفعہ پھر سے میکینیکلی دیکھ لیا جائے, تو
اس کے اوپر یقیناً ہم نے کام شروع کیا ہوا ہے، لیکن ایک دفعہ جو یہ 38 دن رکی ہے بس، اس میں جو ایشو آ رہا تھا اس کی تو ساری بسز کی کلیئرنس ہو چکی ہے، لیکن اب یہ جو 2 ایشوز آئے ہوئے ہیں اس کے بارے میں بھی ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ سے اوور آل میکینیکل ٹھیک ہے کامران بنگر صاحب، جی بہت شکریہ کامران بنگر صاحب۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔